عبد فرمائن بابا ہی تہاں جی جکا کرسی پھرنی آئی چند دی ہن جی آئے مجھو ہی جکو نانے رسول اللہ جو تبدو آئے کیا مرتا ہے آبا تو لے ہر یوں گھر خدا جو کا سب سیاست ہمیں چنگن بھرن ہٹا جا کلمہ کھا پھری ہے حقا جی کلمہ کھا پھری ہے آئے نہیں بس ووٹ وٹھو آئے مولا ویٹھو آئے جو سی ہو چیستو تو جو پی ہو جو آئے چھی ہو یہ نہ تو چیست بابا آنے اون پان دیو بندی چھی ان کے چین کافر ہے آنے سو دا قومن جا سردار موٹا جلے آنے ان دھاؤ رہے چنگا بھلا بس سید دے سید مقصد دنیا خاتر علی کرمہ روپا جو دیل کام جی چکو آئے کوئی اٹھائی بھائی بابا سائن کھا آر سموری زندگی بابا سائیں اندہ ہویا زاری طرح سان کدے بھی یہ نے فرمایا ہوں ماں ذاتی بٹھو سنا ذاتی آؤں بٹھو سے الیکشن میں بدائیو تو آپ فقیر آئیو میاں سائیں محمد علی بٹھو کری بابا جو حکم آن کے آئیو مجھے جان تھا بتے دے کون ہے ماں پان بابا جی بنیا حکم جی حدیث شبیر احمد وٹی آئیو تو آنے لائے حکم کدے حکم مجھے بٹھا قربان بنیا ان محبوب جی پاک ذات تا جے کہ انہیں دنیا کھائیں پرے پراوایا ہویا کو کہنی پرواہی کو نہ ہوں دی یہ مکہ ویہانا جے لائے بھی سورا ویا اتاؤں جا نواب سردار منگسی چاڑیا بھی بیٹھا ہو جانا جونے جا بھی بیٹھا ہو جانا ہیتر مسان جے تر جا دنگا بھی بیٹھا ہو جانا بابا فرمائیو بدھائیو مجھو وقت جے کو مانو سا گزریوا جانوان سا دورن سا گال سمجھے میں آئی بابا جو بابا تا ایتے مانو سا تو ملان جی سائیں مانو سا یہاں ہکڑو مانو بدھائیو جی ماں کہیں جی حمایت میں کہیں کہ چاہیو جی فقیر کھوڑا کو کا دے تا بابا تو وہی رہا ایک مثال دیو دیکھ رہے کہیں ایک مانو کے بھی آئے واہی تب وہ ماں شاہ صاحب کے بھی آئے دیکھ رہے نہ ہے تب وہ ماں چھو سید کے بھی آئے اسان جی شہر جو میاں صاحب بھی ہوئے یا قبر ہوندی جو قوم سان ڈر دیا ہو تا نگا لے سے گیا کو وری کو پانجو تھوڑو حجت کندو آئے میاں صاحب تھوڑی حجت کئی بابا سان اتر جلال میں اسی فرمائے ہو نہ سک سکے جونے جو بابا تو ہے نہ لاڑکانے ماں جکا گاڑی مجھے گزرے پئی دعا گھرائی حل دے دعا میں بابا فرمائے مجھے ہتھ کری پیا بابا فرمائے مجھے کڑے یہ نہ تھے آئے دے دعا میں ہتھ کری پیا ماں دعا کے جھلم بہتر ماں کے نہ گھرائی نمڑی آئی ماں شہید تھیا ہتے آئی آیات اللہ دی وسمے ٹھیک ہے اللہ دی وئی پر مائی صاحبہ دی دل میں کچھ بیو ہو جکرے رہ جی ہا تا ملک جے لائے چنگو کرے ہا اما دے کے سمور آئے تے ویٹھا ہو تا خود پان مائی صاحبہ کے مارائے ہوا یہ بابا ہنے ہک ہک دے پٹھا پٹھتے ہزار ہزار گنمین ہو جائے ہزار ہزار گاڑی ہو جائے یہ بابا سائیں انہوں کے گالائے پیو جے کو ایس بی بی سپاہی کے نہ گلائے اڑن سا گلائے جو کندو ہیٹھ کرے چن پیا دے کرے ہانے اسا نے متا کو گوستی دسی وٹے بارے کو زمین جائے دے تے اسا زمین میں ونے خدا جو قسم اڑن بادشاہ کے بھی حق جا کلمہ فرمایا تے کمبر والے دے پیار فرمایا سبحان اللہ ماں مہمان اچ ویندا نا تاں اسا تے ایس ایچ او سائیں نے جی خوشی آمد کرندا ماں مہمان اچ ویندا اے تے پانی قومن جا نواب ہیں سردار ہیں چالیہ چالیہ پنجا پنجا سب نواب سردارن جا اکڑا بغدار آئیں پورے ملک میں لیکن پہلے یہ وقت جا اکڑا پہاڑ انہوں کے بھی حق جا کلمہ فرمایا کرے میں کہ جی خوش آمد نہ فرمائی دی اللہ تو فرمایا اللہ انہا اولیاء اللہ بے شک مجھا اولیاء اللہ ان دنیا لے کو خوف بھی انہوں کے کون عطا فرمائی واہی اج ہن دھرتی تے اساں کے اللہ اکھن سا ڈکھاریو اڑی ہستی تے منہ جائے تو ہن مرشد کمبر والا لے پالا ہے سبحان اللہ کیڑے ان شان شاہ جو گالیوں کیوں ان محبوب جی نڑپڑ جو گالیوں کیوں محبوب جی وال صاحب جو گالیوں کیوں محبوب جی اگ میں بھی ماں کے فرمائے ہوں دادے سائیں جو گالیوں کیوں مجھے دلبر مرشد حسین رحمت اللہ علیہ اوہی آہن جی جی آمد تھا اگ میں سائیں اتر شاہ خاندان جو ولی عمر جی جل کے فرمایا مجھے ماں اللہ اب تو کے بچوں دین دو جے کو محبوب جی امت جی راجن جا کم بٹھائی دو سبحان اللہ جڑے ظاہری آمد تھی سائیں جا وال صاحب مدینے پاک میں پڑھیا بھی آہن ایں مدینے پاک میں پڑھایو بھی تھا سبحان اللہ یہ نہ کھیر میں ماٹھی ملائے جی
مرشد الله تنا مرشد الله وارا تو سگیا بھلا وری بھاگن وارا وری مرشد وری ہوجے بھی مدینہ سائیں جو بچو تو کھیر میں ماکھی سن لگا جی سبحان اللہ مرشد وری ملے بھی سید وری او ایڑو لج پاڑ جے جو بابو سائیں گلمن شاہ بادشاہ رحمتہ اللہ علیہ او بھی کے کامل ہتے گروپ میں موجود ہیں حج تے مرید تھو ونے نظر محمد بروہی نالے حج میں مرید تھو ونے عرفات جو موت مشہور ہے اتے تکلیف تھی پئی ہے اتے خیال تھیو ہے تے ماں تے تے مرندس خدا جو قسم ہوتا ہے ہتا ڈرب ماں حقل کرے تو فرمائے فقیر نظر محمد گھبرائے نہ صحیح سلامت گھر میں موٹن دے سبحان اللہ صحیح موٹن دے ائے جڑے گھر موٹے تے ناسی داد جو کو گھر میں بدھو پیو تھی یہ وصیت ہو کے ائے یہ خیرات کر گیا سبحان اللہ ایرو مرشد توہائے سان کے ملیا ہے قربان منیا انہاں محبوب او نور شریف بولن دا آواز اللہ اس کیا بابا سائیں نہ سونے دے گھر میں ولادت تھی ائے جو ادرو محبوب کے پیارو نو سائیں جو وال صاحب بھی مدینے پاک میں ہلن پیا پیادہ حج ہوندا ہا مدینے دی سرزمین میں ہلندے دھاڑے لچیا اج بھی گھنا دھاڑے لے اللہ معافی دے کے دین دا دھاڑے لگا پیا ہے تے مال دا دھاڑے لگا پیا ہے سائیں جو وال صاحب کہو اللہ ہم کے طاقت دینی ہی چار جڑا ہا چینی کھوندا ٹھوس سند جا ماں ہوں جوانی بہادری میں مشہور ہیں سوریہ شاہ بادشاہ رحمتہ اللہ علیہ پی سائیں کوئی جا وال صاحب جے انگریزن شہید پیو رتنا کے جیل میں وڈوں تو فرمایا میں کتاب مانی پڑھی والے کو جیل میں رکھے ہوں جے فقیر مانو دلیر سندھ جا ہتے اچن تھا چور بدبی بلتر لگن تھا چوری بکے تھا بہن اے ماں سندھ جا چور ڈٹھا ہی آیا چوری کرے آیا سپاہی آیا چوری کی تھی بلتر سپاہی کے بھی کڈی جو ہاں کیا چا کر دے ڈاڈا مرسی بارا جے مانو جیڑی بھی آئے لے وہ سائیں فرمائے تو مانو تو ماں سندھ جاتے لے رہے ہوتے یہ لکھیو تھا ہوتے وہ ہتاں جاتے مانو جائے ہاں حوال انسان الحمدللہ سندھ جے مانو کے دلے دی اللہ دینی آہے تو اہل بیت جی محبت جی صدقے سندھ جی سرزمین میں مولا علی جی محبت بھری پئی آہے تدے انہیں جے کہ مہجا مولا جاتے مولا علی جو نالو ہو جائے نا مدینہ علی سائیں دے سامو صاحبہ گال کئی تے جڑے داؤد علیہ السلام لوہ کے ہتھ وجندو نا لوہ نرم تھی ویندو جی سونار گرم کرے پر جکی ٹھاہے کوہاڑی ٹھاہے جکو اوزار ٹھاہے ڈاٹو ٹھاہے ٹھئی ویندی داؤد علیہ السلام لوہ ہتھ کے کھڑے جکو چے او نرم تھی ویندی ہی مجھے دلبر مدینہ علی نے فرمایا مجھے امتی او داؤد علیہ السلام جڑے لوہ ہتھ میں کھڑندو ہو نا مجھے بھاو علی جو نارو ہندو ہو علی جی دل میں ارادو کندو ہو علی جی نالے خان سا وہ لوہ نرم تھی پوندو سبحان اللہ حیدری قربان ونیا اسا بھاگن وارا اسا کے مرشد بھی مولا علی این مولا علی جا بچڑو ملی سبحان اللہ مجھے مدینہ امیر فرمایو ہے تا علی سان مومن کدہ نفرت نہ کرو حسد کدہ نہ کرو اے منافق کدہ علی تو سان محبت نہ کرو وہ مثال لٹھا بے حضور فرمایو تو جے یا تو جے بچے نہ سان جے کو مومن ہوتو نا انہیں کہ کتری بھی تکلیف دے ہو کتری بھی علی تکلیف دے وہ تو سان نفرت نہ کندو پر منافق کے وے ہے بھیک میں سوڑ سا کھڑائیں دے ان کے دل میں تو جی محبت نہ ہو مولا علی سے لے خدا امین تھی کرے کہ مولا علی دے مرید ہے یہ غلام محبت کندر چوری کئی چوری جو حکم چھائی ہتھو کپیو مولا علی انہ جو حکم دیدو سامو فیصلو کیو ہتھو کپ جیو یہ ہتھو کپیو تازو بی ہتھ میں کھنی پیو انے رستے تے بیو صحابی ملو سے دے خبر ہے ہی چھاتیو تو سر ظلم کہیں کہیو تے خبردار ہی ظلم نہ ہے ہی مجھے مرشد امیر المومنین مولا علی مشکل کشا ما چوری کہی جے کو ان دے کرے مجھے ہتھ کٹرائے ہوا ہے چے تو جو ہتھ کٹرائے تھے وری اتنی محبت سا نالو تو کھڑے چے خبردار چھو نہ محبت سا دارا کھڑیا مجھے امیر ہیں مرشد ہیں ہی مکے ہتاں دی سزا دے کرے آخرت دے عذاب کھن مکے بچا لے تو بچا مرشد احسان کر سبحان اللہ
ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هنا صورت میں بھی تو سا محبت کرے تو ہی مومن آئے مولا علی مشکل کچھ آئے جو حت حت میں رکھی کپڑو بدی کپڑو کھولیو باہ باہ جیڑی تھی سبحان اللہ خدا رو قسم یہ مثال موجود ہے انسان کے بابا سائیں بجا بھی سبق کا آمان کے بدایا تو انسان قرآن میں گھر میں موجودا ہر سے موجودا رہی اللہ وارا وہ پریٹیکل پرنجی جان دے کرے گے کھارے جہاں تہاں ایسا تہاں جو کو سکھیو آئے میاں سائیں میں نا میاں سائیں او صاحب والے جو بابا صاحب نے سکھیو ہے وہ کہ کتاب میں کون سی سبحان اللہ کتاب بھری بھری پیو بھری بھری پیو ہے پر جو کو یار سکھائیں دو ہے نا خدا جو قسم جو کو مرشد سکھائیں دو ہے نا وہ کہ کتاب کون سکھائیں نا تے مولانا روم شمس تبریز اساں جو ملتان وارو بزرگ مولوی ہو پر پانی تے فرمائے دو جے کہ مولوی نہ شد مولا روم جے کہ ما دامن نہ پکڑیا ہاں شمس تبریز جی تما مولانا روم کون سد رایا ہاں امام اعظم ابو حنیفہ سا حنفی وہی فرمائے تو جے کہ مو کے سونے مولا علی دے بچے امام جعفر صادق دی صحبت نہ ملے ہاں تما ہلاک تھی ونیا ہاں ہن جا میٹھا کتاب لکھے پے بیٹھو کھوہ دے متھا فقیر ہوئی اچھی کرے پہنے ملدان جو فرمائے تو ہی چھائے چھے تو کہ خبر کونے کھنے کتاب خوہ میں یا ندی میں بھیکہ میں واہ میں سچے ہیں جلال میں چھے فقیر موجی کتاب نہیں ننجی محنت تو موجی ضائع کرے چھڑی انہیں بڑھو پانی ماں ہتھ وجی کرے پانی نکرہ خبے نا کتاب ماں یہ واری کڑی کرے دیس کو ہی بٹھ سکر کتاب چھے ہی چھائے چھے یا تو کہ خبر کونے تو پانچو کم کر طریقت اڑی شے ا مجا میٹھا ہی دلن جو علم بھی جو ہے نا ہے کوئی حجاب ا علم بھی ظاہری مانو کو طالب ہے نا تا پڑھو نا او چلوا تے ماں کو یہ بس یہ دیکھو علم ماں کے پڑھیو ہے نا بیو تے چھڈ او چلوا ماں دے کو چنگو ہی کوئی پیرا پیر بادشاہ جو پٹ پڑھی ائے مدرسے میں عبد الوہاب شاہ تو سائیں جا یہ مرید بیٹھا جن زیارت جے لائے بیٹھا جن سائیں چو تے بابو سادو مانو ا بہراڑی جو جيڪر مان کي اجازت ڏي ته مان مدرسي مان تازو پڙهي آيو آهيان جو نه ڏيکاريا پاجا سائين ته ڳالهين جي ڳالهه الله وارا ڄاڻيا نا سائين پٽ راچو ڳالهائي اچي سائين جوسيلي عبد الوهاب جا تقرير ڪئي نا ڪو قرآن ڇڏيائي نا حديث ڇڏيائي هڻي هڻي پگهر نڪري پيا ماڻهن کي ڳالهه ئي نا وڻي سمجهيو ڳالهه کي بي منهنجي ڳالهه هن کي نا وڻي لتو سائیں کرسی تے وہی کرے کچھ نہ فرمایا نہ بسم اللہ نہ الحمدللہ شروع میں جی اسا وقت تمید بدنا والا دے ذکر اسا کا شے نہ فرمائی سولی بہراڑی والے مانن واگے سائیں فرمایا بچو رات تے عبد الوهاب شاہ جی امر مو جے لائے کھیر رکھیو ہوا بلی پیوے دہا کرے کوکا پہ جی ہوئی بے ہوش تھی اجی بابا دے سامو وجد دے میں یہ ماں وجد دے پہ جی ہاں ہائی ہے تم پہ جی ہو کے سونا ما قران حدیث ابو داری ہن مو کے لفٹی کون کرائی تے پہ اللہ تو اتے مرشد وے اے اما ای عام معمول گال بدھائی ہے روز بڑا جی تھیندو رہندو ا گھر میں کڑے کیڑ کری پہ کڑے بلی پی ونے ہی چاہے تے پٹر تون چاہے پیو تا مجھا جلوہ دسن علم جا تدہ اوہ سے کون ہی جلوہ وغیرہ نہ ہی دیکھنا اللہ جے فضلت کرم قبول ہی سادی گال آو کہیں آنا ہے ننجی پر جے کا دل کھا گال نکرن دیا یہ اثر کن دیا کو مریدن کے وہ محبت ہی مرشد سانتا رات اساں نے مرشد کیر نہ پیتو آئے تدہ انہوں کے دہا تھی کرے ان کے تکلیف دل برداشت نہ پیتی مرید جو کوئی نا کتری بھی عبادت کرے کتری بھی عبادت کرے پر خدا جو قسم مرشد جی خدمت میں جے کا لذت ملن دی آئے اور جے ماں رب راضی تھی پوندو آئے وہ ایک پاس خدمت میں انہوں کا مکتی آئے یہ جے کو گنس باہولا کا ذکری آئے خواجہ غریب نواز آئے انہیں جی عبادت کا گھٹ نہ آئے خواجہ غریب نواز کارے نبے لکھ جے مسلمان کیا یہ اساں جے صدن شاہ لکھیا رہی اتے پہاڑ میں مہینہ جا مہینہ بس سال اساں اتے عبادت کئی تھے
پر اتن عبادت دے باوجود بزرگ کھا پچھو تے یہ اواں کے چوندا اسا جے کے پنجے مرشد دی خدمت ما دے کھا اسا کے رب دینو او کہے گھر بیٹھے کتاب ما نہ ملیو موٹا لکھا ابو بکر صدیق بھی رضی اللہ تعالی عنہ کھا کے سچ سچ پوچھا کہ یہ گال دی بس دعا تھا تے بابا دی گال بس ریکارڈ کرے کہ پوچھا کہ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کھا دسوا زندگی میں کئی معاملات آیا جن میں تا گھنا اللہ کا راضی تھو گھنا خوش تھو کا ہکری گال بدائے کلا تھی ہاں بس کلا پورو تھی والا گال دی پوری تھا تے ذکر شریف لا الہ الا اللہ لا سائیں زندگی میں تھا جڑے گھڑا خوش تھیا ہو جو وہ کو ایکڑو واقعہ بدھائے کہیں بھی مانو کو پوچھا کہ ہوں میاں سائیں تے چلو مودی سائیں شادی کرائے میں اڑو خوش تھی میاں سائیں یہ دعا کرو ہاں یہ چاندو کو مانو چاندو سائیں تو آیا سا وہ بکر صدیق کے اللہ کی وقت دینا اللہ پٹن دی شادی بھی کرائیں پانی شادی تے بھی مانو خوش تھیندو ہے پٹن دی شادی تے بھی خوش تھیندو ہے ایک دم اللہ پوٹرا بھی دینا دے کہ رسول اللہ دے صحابی تھیا پی بھی ابو بکر صدیق جو مدینہ دے سائیں جو صحابی پٹر بھی صحابی پوٹرا بھی صحابی منجا میٹھا انسان پانی شادی تے بچن دی شادی تے خوشی تے بادشاہی ملندی ہے خوش تھیندو اللہ بادشاہی دینی امیر المومنین فرمائے پرو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمایا یار پر پنے دل بھر سا گڈ مکے کھا مدینے اچی رہے ہوس گرمی دی حالت ہی سفر دوران محبوب کا پگھر وہی پیو گرمی ہی ہلم پیا ماں سوچو سو جگلے کا چھاو ہجے تے ماں پنجے بہو کے آرام کرایا اج بھی پہاڑ ہے مکے مامی اسائیں مدینے تائی سفر میں پہاڑی پہاڑا کو وڑ موجود نہ ہو نہاری نو ایک پہاڑ جو کو ہے ان جو پاسو جو کو اڑل ہو رہے چھاو تھوڑی موجود ہوئی دل برکا آزاد اجازت وٹھی کرے انہیں ویس ان پہاڑ دے ہیٹھا پنجو پٹکو لاہے کرے وا بوہاری دے کرے ان کے صاف کرے وہ وچاریو ہے محبوب کے ال کے سنا تھوڑی دیر دے لائے تے آرام کیو حضور تھوڑو آرام کیو محبوب کے نیند اچی وئی ماں سوچم جے کہ ہانے محبوب اٹھنے تے کیڑو نمو تے مہربانی تھی ویندی ماں کا تھ